محمد نبينا بنور هدينا. السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈز، آج جس چیز کے بارے میں ہم بات کریں گے وہ ہے جناب کیلکولیٹر. اور اس کیلکولیٹر میں جو مسئلہ ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا. بظاہر تو اس میں کوئی ایسا مسئلہ نظر نہیں آ رہا. آپ دیکھیں اس کے بٹن وغیرہ بھی کام کر رہے ہیں. اس کا جو ہے مطلب کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اس کے سب بٹن جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں جو ایشو ہے وہ ہے کہ جب اس کو ہم تھوڑا سا اندھیرے میں لے جاتے ہیں تو اس کا جو ڈسپلے وہ نظر نہیں آ رہا. دیکھیں اس کا ڈسپلے نظر نہیں آ رہا. یہ اصل میں لائٹ پہ کام کرتا ہے اور بیٹری پہ بھی کام کرتا ہے، لیکن اس کا جو بیٹری والا جو مسئلہ ہے، یہ بیٹری اس پہ یہ کام نہیں کر رہا فی الحال. دیکھیں اس میں اب اس کو یہاں سے اگر اس کو لائٹ نہ دوں، اس کو یہ دیکھیں یہ ڈسپلے نہیں دے رہا. چیک کریں، اور جیسے میں اس کو چھوڑ دوں گا یہ دیکھیں ڈسپلے آنا شروع ہو گیا. تو فرینڈ یہ دیکھیں اس میں کیا مسئلہ ہے. اس کو ریسل بھی میں نے اس کو نکال کے چینج کیا ہے، اور یہ بھی نیا سیل ڈالا ہم نے اس میں، لیکن پھر اس میں وہی ایشو ہے. تو چلیے فرینڈ اس کو کھول لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس میں کیا مسئلہ ہے. یہ دیکھیے فرینڈ، یہ ہم نے اس کو کھول لیا ہے، اور یہ دیکھیں فرینڈ یہ تار اس کی جو ہے وہ اتری ہوئی ہے. تو میرے خیال میں یہ اس کا ایشو ہو سکتا ہے. اس کو ہم لگا دیتے ہیں یہاں پہ، اس کی جگہ یہ یہاں پہ لگے گا. اس کو لگا اس کے لیے ہم جو ہے کاویہ اپنا آن کر لیں گے تاکہ ہم اس کو ٹانکا لگا سکیں. تھوڑا سا ویٹ کر لیتے ہیں، اس کو یہاں پہ لگائیں گے. پھر فرینڈز ہمارا کاویہ ہو گیا گرم، اب اس کا ہم لگاتے ہیں ٹانکا. یہ تھوڑا سا ویٹ کر لیتے ہیں، اس کو لگاتے ہیں یہاں پہ لگاتے ہیں. یہ دیکھیں جی ٹنکا ہم نے لگا دیا. اب اس کو ہم کر لیتے ہیں، چیک کر لیتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ اس کا یہی ایشو تھا یا کہ کوئی اور ایشو تھا. اس کو دیکھ لیتے ہیں. تو فرینڈ سیل لگا ڈال دیتے ہیں اس میں، اور اس کے بعد اس کو کرتے ہیں چیک. یہ ہم نے سیل ڈال دیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں اس کا. یہ دیکھیں فرینڈ، ہم نے اس کا ڈسپلے جو تھا وہ بند کر دیا ہے، لیکن وہ اب بیٹری پہ سیل پہ کام کر رہے ہیں. تو یہ کبھی کبھی چھوٹے موٹے فالٹ آ جاتے ہیں. آپ اگر تھوڑا بہت کام خود جانتے ہیں تو یہ آپ ایزیلی کر سکتے ہیں. یا آپ کسی کاریگر کے پاس لے کے جائیں گے تو آپ سے کچھ پیسے لے گا، وہ آپ کو ٹھیک کر دے گا. تو آپ خود بھی گھر بیٹھے یہ کام کر سکتے ہیں. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، ویڈیو کے بارے میں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ.